السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے۔ جی دوستو، اس ٹائم ہم کچہری بازار اکاڑا میں موجود ہیں اور یہ حالت زار ہے۔ بارش ہوئے 12 گھنٹے گزر گئے ہیں مگر ابھی تک یہ پانی آپ کے سامنے ہے، یہ دریا کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اور یہ غفلت ہے انتظامیہ کی جو کہ 15 سال 20 سال سے برت رہے ہیں اکاڑا سے۔ باقی یہ آپ کو دوسری جانب دکھائیں گے، وہ سامنے ہمارے مسجد بھی ہے، عثمانیہ مسجد، اور ہم اگر گوسیہ مسجد کی طرف جائیں تو ہمیں یہ کچھ حالت زار نظر آتی ہے، اور جو کہ موجودہ حالت زار ہے۔ اور ٹائم بھی بتا دیتا ہوں، بعد میں کچھ لوگ کہیں گے جی نہیں جی ایسے ہے، یہ ٹائم دیکھ لو، 8:56 ہو گئے ہیں، کہہ لو کہ 9 بج گئے ہیں، اور یہ دیکھیں لوگوں کے کاروبار متاثر ہیں، مگر افسوس کے ساتھ یہ شہر لاوارث ہے، اس کا کوئی وارث نہیں ہے، کیونکہ اس کے جو وارث بنے پھرتے ہیں وہ ڈیجیٹل ہیں، اور ڈیجیٹل ہی کرینے اور اپنے بلڈوزر نکالتے ہیں، اور پھر جب فوٹو سیشن ہو جاتا ہے پھر جو سیاست دان ہیں وہ سو جاتے ہیں اور بلڈوزر کے اوپر کپڑا ڈال دیتے ہیں۔ پر حال یہ ہے کنڈیشن اس ٹائم، اور آپ کے سامنے یہ مناظر ہیں، یہ سامنے مسجد بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، گوسیہ مسجد۔ تو یہ نہ کہ جی پرانی لگا دیا، جی یہ لگا دیا بھائی، آپ کے سامنے فریش ٹائم دکھانے کا مقصد ٹائم بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، رات کا ٹائم ہو چکا ہے اور آپ کے سامنے یہ دیکھیں۔ افسوس ہے ویسے، افسوس کے سوا کچھ بھی نہیں۔ تھوڑی سی آپ کو ہائی کر کے دکھاتے ہیں برائٹنیس، تاکہ آپ خود بھی اندازہ اس چیز کا لگا سکیں آسانی سے۔ تو دوستو یہ دیکھیں مسجد، اور پیچھے دیکھیں گندا کلیز پانی۔ شیئر کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، بات کیجیے گا تہذیب کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔